اللہ تعالیٰ نے جو قدرتی وسائل دیے ہیں. کل پرسوں میں گیا تھا بھاشا ڈیم, وہ پورا جو وہ جو روٹ ہے وہاں پر اگر ہم اپنا کیسکیڈنگ کرتے, وہاں پر ڈیمز بناتے, آج کسی آپ کو تھرمل پاور کی ضرورت نہیں تھی. شاید لگاتے لیکن وہ بجلی اتنی سستی ہے, آپ کے وہاں پر ڈیمز آپ کے بنتے, وہاں پر آپ کو پھر فلیش فلڈنگ سے بھی آپ کی نجات حاصل ہوتی, آپ کو سیڈیمنٹیشن سے بھی نجات حاصل ہوتی. لیکن یہ اپنا بات ہے کنسرن کی, تکلیف کی, درد کی, اور اذانوں کو جھنجھوڑنے کی. لہٰذا دیر از نو پوائنٹ ان کرائنگ اوور اسپلٹ ملک, دیٹس بہائنڈ اس. بٹ واٹ از امپورٹنٹ از دیٹ وی مسٹ لرن آر لیسن فرام آر پاس مسٹیکس. اف وی ڈونٹ ڈو دیٹ دین وی آر ان ٹربل, ان ڈیپ ٹربل. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ گزارشات تھیں جو میں درد دل کے ساتھ آپ کے سامنے میں آج پیش کرنا چاہتا تھا, اور آپ کو گزارش کرتا ہوں کہ یہ میں نہیں, آپ ہیں اس کے ذمہ دار, آپ کی رسپانسبلٹی ہے. مجھے جس طرح آپ گائیڈ کریں گے ہم کریں گے, لیکن ایک ہی راستہ ہے اور کوئی راستہ نہیں ہے. محنت محنت اور محنت. میں کہتا ہوں کہ ایک ہی طریقہ ہے کہ اٹھو, مایوس مت ہو, اور مایوسی کو محنت میں بدل دو. اللہ تعالیٰ کرم کرے گا, حالات بدل دے گا, یہ میرا ایمان ہے. آج اگر آپ چاہیں گے تو 75 سال کے پاکستان کے مشکلات, دکھوں اور دردوں کو آپ بدل دیں گے اپنا خوشیوں میں اور کامیابیوں میں اور عظمت میں. یہ ممکن ہے, اٹ از ڈیفیکلٹ بٹ ناٹ امپاسبل, ناٹ امپاسبل. میں ان الفاظ کے ساتھ آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں.